نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اخذ شیئا من الارض بغیر حقه خسف به یوم القیامة الى سبع ارضین, جس نے کسی کی زمین کا کچھ حصہ ناحق لے لیا تو قیامت کے دن اسے اس حصے کے ساتھ سات زمینوں میں دھسا دیا جائے گا.